Gast oder so. Chill über die Welt. ہرے نور خدا بلغ الاولا بے کمال ہی مولا علی مشکل کشا کشفت تجا بے جمال ہی کشف دجا بے جمال ہی حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع و خصال ہی حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ یعنی محمد مصطفیٰ صلو نماز پڑھتا ہے قائل نہیں وسیلے کا کیوں اپنا کام خلاف اصول کرتا ہے جسے خیال نبی رہتا ہے نمازوں میں خدا اسی کی نمازیں قبول کرتا جسے خیال نبی رہتا ہے نمازوں میں خدا اسی کی نمازیں قبول کرتا ہے مسلم والی قیامت میں راحت نہیں ملنے والی اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے نمازوں سے جنت نہیں ملنے والی اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے نمازوں سے جنت نہیں ملنے والی پنجاب دے شاہ ایک بندہ آسی رہتا آخی وچ پنجاب دے او شاہ
ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਸੀ ਰਹਿੰਦਾ ਕਰਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਉਹ ਰੋ ਰੋ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਗਦਾ ਮੇਰਾ ਗਦਾ ਮੈਂ
तेरे नाम ते उठती फिरनिया
نسبت یہ شفقت تن نسبت ہی میرے کام میرے ہی کام آئے ہمیں شفقت تن نسبت ہی میرے میرا نام میرا بھی نام آئے میرا آقا